قانونی ڈیم نہیں بنائے، تھے ڈیم اپروو ڈیم ہے، غیر قانونی بنائے گئے جو میں نے غیر قانونی ڈیم نہیں بنائے، تھے ڈیم اپروو ڈیم ہے، غیر قانونی بنائے گئے جو میں نے، لیکن میں نے ایک وعدہ کیا تھا کچھ دنوں پہلے، میں بیٹھا تھا کسی کے ساتھ یہاں کہیں پہ، تو میں نے کہا تھا کہ بارش ہوگی پانی جمع ہوگا، یہ تو ہم کہہ نہیں سکتے کہ کہیں بھی پانی نہیں ہوگا، لیکن آپ کو انتظامیہ کے لوگ اور اس میں سندھ حکومت، کے ایم سی، ڈی ایم سی اور ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے، ان کے لوگ ان شاء اللہ روڈوں پہ نظر آئیں گے۔ اور آپ نے کہا کل شہید غنی صاحب سارا دن روڈوں پہ تھے، میں کل رات کو اسلام آباد سے پہنچا تھا، حیدرآباد کی کافی خراب صورت حال تھی، میں کو 11:30 بجے میں نے لینڈ کیا تھا، میں سیدھا حیدرآباد چلا گیا تھا، ساری رات میں نے حیدرآباد کا دورہ کیا تھا شہر کا، اور وہاں پہ یہاں سے بھی زیادہ صورت حال خراب تھی، اور اس کی ایک بڑی وجہ بجلی نہ ہونا بھی، جو ان کے واٹر پمپ سے حیدرآباد کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ گریوٹی سے پانی فلو نہیں کرتا ہے، آپ کو پمپنگ اسٹیشنز ہیں کچھ 38 یا 44 کے قریب، جن کو 44 پمپنگ اسٹیشنز ہیں، اور بجلی نہ ہونے کی وجہ سے وہاں بہت صورتحال خراب تھی۔ میں نے کل ہیسکو والوں سے بات کی تھی، میں نے فیڈرل منسٹر پاور سے ہی بات کی تھی، مریوب صاحب سے، سیکرٹری پاور سے بھی، پھر میری آج بات ہوئی ہے، ہیسکو چیف کو بھی کہا تھا، میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ جی آپ کو ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ساری سہولت موجود ہے، آپ کمشنر کا آفس استعمال کریں، آپ یہیں بیٹھیں، اور جب تک ساری بجلی ریسٹور نہیں ہو جاتی آپ یہاں سے نہ جائیں۔ ابھی مجھے پتہ چلا کہ 38 کے قریب شاید پمپنگ اسٹیشن 38 چل رہے ہیں، جو مجھے بتایا ہے ریسٹور ہوئے ہیں، کچھ حالات بہتر ہیں۔ کراچی میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج تھوڑی برسات رکی ہے، پانی نکالنے کے لیے ہر جگہ پہ انتظامیہ موجود ہے۔ ابھی میں جا رہا تھا تو چیئرمین ڈی ایم سی خود ہی جو ہے محیط صاحب سپروائز کر رہے تھے، اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ سارے ساتھ چل رہے ہیں۔ میں جب نکلا تھا تو میں نے شہید صاحب کو کہا تھا کہ میئر صاحب کو بھی چیک کر لیں اگر وہ ہیں اویلیبل، میئر صاحب سے کانٹیکٹ نہیں ہو سکے، وہ بھی ضرور کہیں نکلے ہوئے ہوں گے، کام کرے ہوں گے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب مل کے اس کا حل کریں گے۔ آپ نے سادی تعاون کا ذکر کیا، یہ ہر سال ایشو ایک آتا ہے، اس کا مین وجہ تو سب کو پتا ہے کہ جو مین نالا ہے، جو برساتی نالا ہے، پہاڑوں سے جو پانی آتا ہے اس کے اوپر کنسٹرکشنز ہو گئی ہیں۔ اب وہ کنسٹرکشنز میں تو نہیں گرا سکتا، یہ بات ہے، اور وہ گریں گے بھی نہیں، اس کے لیے آلٹرنیٹس کافی ارینجمنٹس کیے، لیکن اتنا جیسے نا دریا کو آپ موڑ نہیں سکتے، دریا کے روک آپ چینلائز کو اس طریقے سے کر سکتے ہیں، تو یہ پرابلم پھر اس سال آیا ہے، کوشش ہوگی کہ اس کو جلد سے جلد اس کا جو ہے، پہلے سے کم ہے کہہ رہے ہیں، پہلے سے کم ہے، میں خود ادھر جاؤں گا ذرا دیکھ بھی لوں گا کیا پوزیشن ہے۔ جانے ڈاؤن وغیرہ کے علاقے میں گھروں میں پانی آتی ہے، اس برسات کے سلسلے میں کل شہید غنی صاحب سارا دن انہوں نے شہر کا راؤنڈ لگایا، رات کو ہم دونوں، اس لیے کہ حیدرآباد کی پوزیشن کافی خراب تھی، حیدرآباد میں کراچی سے بھی زیادہ بارشیں ہوئی تھیں، تو ہم حیدرآباد نکل گئے تھے، ساری رات حیدرآباد کا وزٹ کر رہے تھے، اور وہاں پہ جو ایشوز تھے، مین ایشو وہاں پہ ہیسکو کا تھا، اس لیے کہ حیدرآباد میں گریوٹی سے پانی کہیں نہیں جاتا ہے، وہاں پہ پمپ کرنا پڑتا ہے، کچھ 44 پمپنگ اسٹیشنز ہیں، اور بجلی نہ ہونے کی وجہ سے وہ سب کے سب بند پڑے تھے پورا دن، کل شام سے اور رات سے خاص طور پہ وہ شروع ہوئے، جو مجھے اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ 44 میں سے 38 پمپنگ اسٹیشنز کام کر رہے ہیں، اور آج بارش کچھ کم ہوئی ہے تو پانی نکل رہا ہے، لیکن ادھر حالت یا سچویشن ہے کافی خراب ہے۔ کراچی کے اندر بھی جیسے میں نے بتایا، سعید کل سارا دن باہر رہے، پوری انتظامیہ بھی ہماری روڈ پہ تھی، جہاں جہاں مسئلے آ رہے ہیں پمپس کے ساتھ ڈی واٹرنگ کر کے پانی نکالا جا رہا ہے۔ برسات 2017 سے جو مجھے بتایا گیا ہے میٹ والوں نے کہ اس سے بھی زیادہ ہوئی ہے، لیکن مسائل ہیں ضرور، لیکن 2017 سے کم ہے۔ گزشتہ سال نہیں، دیکھیں وہ تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ رحمت کی برسات ہو،
ہم جیسے میں نے کہا کہ یہ کوئی گارنٹی نہیں کر سکتے, کوئی نقصان نہیں ہوگا اور سب زندگی نارمل چلتی رہے گی, ضرور تکلیف ہوگی. ہمارا یہ کام ہے اور میں انتظامیہ کو یہ سخت ہدایت کی ہوئی ہے کہ وہ لوگوں کے مسئلے ریزالو کرنے کے لیے, برسات کا پانی نکالنے کے لیے, کہیں ایسی سچویشن کریٹ ہوتی ہے تو اس سے فیس کرنے کے لیے روڈز پہ رہیں موجود. وہ ہیں. ایک بڑا مسئلہ اور آیا ہے کراچی کے حوالے سے, جو یہاں پہ ڈیتھس ہوئی ہیں خیر تقریباً سب وہ ہوئی ہیں الیکٹریکیوشن کی وجہ سے, کرنٹ لگنے کی وجہ سے. میری ابھی بھی کچھ دیر پہلے ایم ڈی کے الیکٹرک سے بات ہوئی ہے کہ اس کا خاص خیال رکھیں کہ انسانوں کی جان کا ضیاع نہ ہو. بارش ہے, ضرور کہیں نہ کہیں پرابلم ہوگا, اس وقت تو ہے, لیکن لوڈ شیڈنگ, بارش ابھی بھی ہو رہی, لیکن ان کو ہدایت کی ہوئی ہے اور میں نے فیڈرل منسٹر صاحب سے بھی بات کی تھی کل, عمر ایوب صاحب سے بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اپنے ادارے, چاہے وہ کے الیکٹرک ہو یا سیپکو اور ایسکو جو کہ پیورلی فیڈرل گورنمنٹ کے ادارے, ان کو ہدایت کی جائے کہ میں پھر سے وہ کہوں گا مسئلے ہوں گے, ایسا نہیں کہ سب چیزیں, لیکن گراؤنڈ پہ لوگ موجود رہیں, لوگوں کو نظر آئے کہ ادارے کام کر رہے ہیں, اگر کہیں بجلی کا کوئی فالٹ آیا ہے تو ان کی ٹیمز موجود ہوں, اس کو درست کر رہی ہیں, لوگ کام ہوتا ہوا دیکھیں گے تو ان کو کم از کم یہ سکون ہوگا کہ جی ہمیں کوئی ہمارا خیال رکھ لے. تو سندھ حکومت کی طرف سے, اور میں اس میں یہی بتا دوں کہ میں جب آج گھوم رہا تھا تو ڈی ایم سی ایسٹ سے میرا کافی علاقہ اتکا تھا, تو جو میونسپل چیئرمین تھے ڈی ایم سی ایسٹ کے محید صاحب, وہ موجود تھے روڈ پہ اور وہ کام کر رہے تھے, ان کو بھی میں نے دیکھا. میئر صاحب بھی کل بھی چکر انہوں نے لگائے, میں نے آج کوشش کی تھی سعید کو کہا تھا کہ ان کو کال کر لیں کہ ساتھ چلے, لیکن کہیں بزی ہوں گے, ضرور کہیں کام کر رہے ہوں گے, تو سب مل کے کام کر رہے ہیں اس پہ.